सूरह निसा से एक आयत पेश नजर मेरे ज़ात वाजिब ने खुदाए मुतलक ने माबूद लम यज़ल ने पूरी औलाद आदम को तंबीह के लहजे में कहा है अम यहसुदून الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فرمایا کیا یہ اولاد آدم ایک مخصوص خاندان سے اس لیے حسد کرتی ہے کہ انہیں اللہ نے اپنے فضل سے عطا کیوں کر دیا قرآن کے وارث ششم علی کے پانچویں بیٹے تمہارے امام صادق سے پوچھا گیا مولا کون ہے یہ گھرانہ جس سے زمانہ حسد کر رہا ہے عزت حیدر کی قسم بلا تشبیہ اپنے سینہ بے کینہ پہ انگلی رکھ کے میرے مولا نے فرمایا نحن واللہ المحسودون اللہ کی قسم جن سے کائنات حسد کرتی ہے وہ ہم چودہ ہی تو ہیں نبی صاحب سائل نے کہا مولا اللہ تو کہہ رہا ہے یحسدون الناس ناس کا عام ترجمہ لوگ کہ کچھ لوگ ہیں جن سے زمانہ حسد کرتا ہے ممبر پہ ہوں حجرا نہیں ہے کسی کے کان پہ منہ نہیں رکھا ہوا مائک پہ منہ میرا مولا مسکرا کے فرماتے ہیں نحن الناس وشیتنا اشباہ الناس وآداؤنا ہم النسنات فرمایا ناس ہم چودہ ہیں ہمارے علاوہ کوئی ناس نہیں وشیتنا اشباہ الناس اور ہمارے شیعہ ناس کی شبیہ ہیں چونکہ اللہ کی زبان نے یہ کہا ہم ناس ہمارے شیعہ ناس کی شبیہ وہ دن ہے اور آج کا شیعوں کا شبیہ سے رشتہ نہیں ٹوٹا مجبوری ہے کہنے والا رسول کا بیٹا ہے مقاصد الہیہ کا ترجمان کہہ رہا ہے وآداؤنا ہم النسنات فرمایا جو ہمارے دشمن ہیں وہ انسانی شکل میں شیطان ہیں اور بابا جی یہ اصول ہے نبی صاحب جب اتنے خلیفے کا منکر جب خدا کے چھوٹے سے نائب کا منکر شیطان ہے تو چوتھا کا منکر انسان کیسے ہو سکتا ہے چوتھے امام سے کسی نے پوچھا یہ تم علی کے بیٹے یہ کہتے ہی نہیں تھکتے نحن افضلو ہم ہر شے سے افضل دلیل اور معیار کیا ہے تمہاری فضیلت کا میرے مولا نے مسکرا کے فرمایا یتمنا کل احد ان یکون منا ولا نتمنا ان نکون من احد فرمایا کائنات تمنا کرتی ہے کہ ہم میں سے ہوتی ہم نے تو کبھی تمنا نہیں کی کہ ہم ان میں سے ہوتے چاہے وہ آدم ہو یا عیسیٰ وہ جبریل ہو یا سلسائی وہ قروبی ہو یا روحانی کائنات تمنا کرتی ہے کہ ہم میں سے ہو زمانہ کہتا ہے میں علی ہوتا علی نے کبھی نہیں کہا میں آدم ہوتا علی نے کبھی نہیں کہا میں نوح ہوتا میں ابراہیم ہوتا میں عیسیٰ ہوتا میں موسیٰ ہوتا اور کہے بھی کیوں جس علی کو دیکھ کر جلی کہے میں خود علی ہوں اس لیے فرمایا نحن واللہ اللہ کی قسم ہم محسود ہیں ہم سے حسد ہوتا ہے سمجھ میں آ رہی بات یا نہیں اور حسد نبی صاحب اب ایسا ہے حسد کسی جیسا لگنے پہ ہوتا ہے ہونے پہ نہیں ہوتا اب حیدر شاہ ایسا ہے ایک عالم ہے نہیں لگتا ہے کہ عالم ہے اس سے حسد عالم کے مقابلے میں بھی زیادہ ہوگا یار عالم ہے نہیں لگتا کیوں ہے اور اس سے حسد اسی طرح ہے اللہ ہے نہیں لگتا کیوں ہے ہم ان جیسا ہونا ممکن ہی نہیں کیوں کس طرح ایسا ہو کہ پھر وہی اول آئے جب چودہ ہوئے جب چودہ ہوئے سوائے اللہ کے کچھ تھا بولو تھا کچھ نہیں نا تو اب اگر چودہ جیسے بن بھی جائیں وہ تو تیرے میرے بھی بات بنے گے تو ان جیسے نہیں ہوں گے کے پاپوش علی جاٹ مظفر ہو جائے مرنا رہ جائے گی بس مجمع پرانی ہو جائے